All right.
اکبر نے کہا رو کے یہی ہے میرے بابا، ایک بار مجھے صغرا کا دیدار کرا دو۔ اکبر نے کہا رو کے یہی ہے میرے بابا، ایک بار مجھے صغرا کا دیدار کرا دو۔ اکبر نے کہا رو کے یہی ہے میرے بابا، ایک بار حضرات بند یہاں سے پیش کر رہا ہوں بطور خاص۔ جس وقت مدینے سے سفر میں نے کیا ہے، چلتے ہوئے صغرا نے یہی وعدہ لیا ہے، چلتے ہوئے صغرا نے یہی وعدہ لیا ہے، لینے کے سماعت کریں حضرات، انشاءاللہ آپ کے ماتم ادا ہوگا۔ حسرت تھی اسے میں بھی رہوں ساتھ پدر کے، پردیس کو جاتے ہیں جو افراد ہے گھر کے، پردیس کو جاتے ہیں جو افراد ہے گھر کے۔ کس طرح سے بھیا میں رہوں گی یہاں تنہا، حضرات حاصل کلام بد پیش کرنے جا رہا ہوں، سماعت کریں حضرات۔
انشاءاللہ حق کے ماتم ادا ہوگا.
بس اتنا زبانی بابا میرا ٹکڑے ہوئے جاتا ہے کلیجا ایک بار مجھے سکراتا دیدار کرا دو بس کرنے کا روشے یہی میرے بابا ایک بار مجھے سکراتا دیدار کرا دو ایک بار مجھے صغرا کا دیدار